गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब आदाब आदाब। कहिए जनाब, क्या हाल चाल है? फिट है, एनर्जेटिक? क्या बात है आपकी। राइजिंग पाकिस्तान को राइजिंग पाकिस्तान में फातिमा, मैं और हमारी टीम कहेंगे वेलकम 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 जी। वेरी वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू और उम्मीद करते हैं कि आपका आज का दिन बहुत ही अच्छा और खूबसूरत गुजरेगा। कैसे आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, लेकिन थोड़ा सा टेंशन में। अच्छा, क्यों? टेंशन है भैया, बहुत टेंशन है। आज कोई मुझसे बात ना करे, ना ही मुझसे कोई कहे कि पीटीवी पे जाके शो करो। मैं आज बिल्कुल पीटीवी पे लाइव शो करने के मूड में भी नहीं हूँ, क्योंकि टेंशन इतनी ज्यादा है कि आज अगर बारिश हो गई श्रीलंका में, अच्छा तो अच्छा होगा या बुरा होगा? बहुत अच्छा होगा आपके लिए। आप जाके ना बारिश में ऐसे खड़े होके बारिश की कड़ियां गिरना, भाई ऐसे मैं तो इसलिए छतरी कह रही हूँ के अगर साथ बारिश अपनी हो जाएगी वीलॉग्स बनाना तो पॉइंट मिल जाएगा ना हमें। ऐसा ऐसा होता है ना। या अल्लाह, या मैनू चुकला है तो या फिर मैनू ही चुकला है। भाई आज मैच होना बहुत जरूरी है, इसलिए कि पाकिस्तान और श्रीलंका का अगर मैच होगा तो हमारे पास एक चांस है। बिल्कुल है। ये इट्स लाइक अ सेमीफाइनल कि हम फाइनल में क्वालिफाई कर जाएं, ठीक है, और इंडिया के साथ फाइनल खेलें। वो बहुत जरूरी है। वो बहुत जरूरी है, तो इसके लिए बारिश को की ख्वाहिश। अच्छा, आई थॉट, मैंने क्यों कहा कि बारिश हो जाए, कि मुझे लगा कि बारिश हो जाएगी तो कहते हैं ना पिछले मैचेस में ये हुआ कि जब बारिश हो गई तो पॉइंट मिल गया दोनों टीम्स को। जी जी, वो तो गुजर गई कहानी, हाय गुजर अल्लाह। गई। अब आपकी जिंदगी आगे बढ़ चुकी है। यानी जब तक हम नहीं जीतेंगे, जी हाँ, हम आगे नहीं जाएंगे। बिल्कुल। तो इसलिए मैं स्ट्रेस में हूँ, और मेरा स्ट्रेस दूर करने के लिए आ रहे हैं आज हामिद हशमत, जो कि राइजिंग पाकिस्तान के क्रिकेट एनालिस्ट और एक्सपर्ट है। और हामिद भी आज बहुत स्ट्रेस में है, टेंशन में है कि आज अगर बारिश हो गई तो क्या होगा। एनीवे जनाब, यही हुस्न है खेल का, और इसमें जीत हार होती रहती है। आज हामिद हशमत आएंगे तो हम पाकिस्तान और इंडिया का जो मैच हुआ, यादगार क्रिकेट की हिस्ट्री का मैच, उसको भी कुछ अनफोल्ड करेंगे आपके सामने। और आज का सवाल जो आमना और उनकी टीम उसके जवाब के मुंतज़िर हैं, वो ये है कि अगर आपको पाकिस्तान क्रिकेट टीम का चीफ सिलेक्टर बना दिया जाए तो आप आज के मैच में, और अगर आज पाकिस्तान जीत जाता है तो फाइनल के लिए आप पाकिस्तान की टीम में कौन सी सब्सटेंशियल जबरदस्त विनिंग चेंज करना चाहेंगे? पाकिस्तान की टीम में से, वैसे टीम अनाउंस हो गई है, लेकिन अगर आपको इख्तियार दिया जाता तो आप उसमें से किसको आउट करते और किसको इन करते, या आप किसी को आउट करने का बता दें या किसी को इन करने का बता दें। हमारा व्हाट्सएप नंबर उस्मान मेरे कॉलीग इस वक्त आवेजा किए हुए हैं स्क्रीन पे, और 0308893649। इस पे आप जल्दी से बताएं कि पाकिस्तान क्रिकेट की जो टीम है उसमें आप कौन सी चेंज रेकमेंड करते हैं एज एन एक्सपर्ट। बिल्कुल जी। अगर उसके अलावा हम कहें कि आज के राइजिंग पाकिस्तान में क्या है, तो मेरा आपसे पहले सबसे बारिश है, बारिश में छतरी है, और नहीं फातिमा जो है वैसे तो मुझे बारिश बनाएंगी। अच्छा, वैसे मुझे बारिश पसंद भी नहीं है, मैं आपको आज एक चीज़, मुझे बारिश पसंद ही नहीं है, और इंशाल्लाह आज बारिश नहीं होगी। जी अच्छा, और पाकिस्तान मैच जीतेगा इंशाल्लाह, और फाइनल इंडिया के खिलाफ खेलेगा, और हम वो भी जीतेंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। लेकिन इसकी सारी डिटेल्स हामिद हमें बताएंगे। लेकिन इसके अलावा क्या है फातिमा? अच्छा, मुझे एक चीज बताएं कि सेल्फ कॉन्फिडेंस कितना इंपॉर्टेंट है? तो सही, बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं जी। सेल्फ कॉन्फिडेंस जिन बच्चों में होता है वो तो बिल्कुल निकम्मे होते हैं। जी जी, वो तो बिल्कुल जिंदगी में हार जाते हैं। लेकिन मारूश हमसे डिसएग्री करती हैं। मारूश कहती हैं कि सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़रूरी है, चाहे उसके बाद आप जाके एक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर बने, आप आईटी एक्सपर्ट बने, आप कोई गेमर बने, आप मीडिया में आ जाएं, आप फौज में चले जाएं, आप पुलिस में चले जाएं, आप टैक्सी ड्राइवर बन जाएं, आप कंस्ट्रक्टर बन जाएं, आप आर्किटेक्ट, कुछ भी आप जिंदगी में करें, सेल्फ कॉन्फिडेंस बच्चों में लाना बहुत ज़रूरी है। और यही है आज का टॉपिक मारूश का, जो कुछ देर में वो हमारे सामने अनफोल्ड करेंगी। बिल्कुल। और तौसीक, मुझे पर्सनली ये लगता है कि सेल्फ कॉन्फिडेंस बच्चों में बचपन से ही तब डेवलप हो सकता है जब पेरेंट्स उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करें। माँ बाप का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है बच्चों के शुरू के जो कुछ अर्ली ईयर्स होते हैं उनमें। हम बच्चों को हर छोटी सी चीज़ के ऊपर डांट भी देते हैं। अगर कोई बच्चा कुछ कह भी देता है ना, मैंने बहुत अपनी सराउंडिंग्स में देखा है कि बहुत छोटे छोटे फैसले हैं जो हम अपने बच्चों को नहीं करने देते। बिल फर्ज एक बच्चे ने कह दिया कि जी मैं कहीं जा रहा हूँ और मुझे आज ये शर्ट पहननी है, लेकिन हम उसको नहीं इजाज़त देते। हम कहते थे नहीं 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 नहीं, ये अच्छी नहीं है, क्या हो जाएगा। तो ये जो छोटे छोटे से मैं कहती हूँ डिसीजंस है जिससे उसको
अपने ऊपर एक कॉन्फिडेंस आएगा कि ये मैं कर सकता हूँ, मैं अपने लिए ये कर सकता हूँ। एग्जैक्टली तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। इसी की डिटेल मारूश हमें बताएंगे, और इसके अलावा जनाब आपके सोशल मीडिया मैसेजेस होंगे, और जो क्रिकेट के हवाले से आज हमने पाकिस्तान क्रिकेट टीम की सिलेक्शन के हवाले से आपके लिए सवाल रखा है, उसके जवाबात भी होंगे। और इसके अलावा गुड न्यूज़ है जी। और गुड न्यूज़ आपको पता है आपका फेवरेट सेगमेंट है, और आज बड़ी मज़ेदार, 4 में से 2 तो मेरी फेवरेट है। अच्छा। बड़ी अच्छी, मैं थोड़ी देर में बताऊंगा कौन सी। ठीक है, और उसके लिए राबेल हमें ज्वाइन करेंगी। बिल्कुल। अच्छा जी, और आज हमें सलमान नज़ीर जो हैं ज्वाइन करेंगे हमारे गेस्ट सेगमेंट में, जो कि रिन्यूएबल एनर्जी एक्सपर्ट हैं। और आज हम इनसे जानेंगे कि ये जो हाइड्रा एनर्जी है, या ये जो विंड एनर्जी है, सोलर एनर्जी है, ये कितनी और किस तरीके से इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान में, और हम इसको मज़ीद जो है इसको किस तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। ये नाम तो हमने बहुत सुना है तौसीक, सोलर एनर्जी या ये चीज़ें, लेकिन इन चीज़ को समझना ये बहुत ज़रूरी है। जी हाँ बिल्कुल। अब देखें ना फातिमा, 21वीं सदी का पहला क्वार्टर ख़त्म हो चुका है। बिल्कुल। हमारी लाइफ स्पैन का अब चल चलाव है, तो अगली नस्ल के लिए अगर हम पेट्रोल और बिजली, यही सोर्सेज एंड रिसोर्सेज ऑफ एनर्जी छोड़ के जाएंगे, तो मेरा ख्याल है कि ये बात ठीक नहीं है। ठीक नहीं। हमें ऑल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज पे बात करनी है, और सलमान आज इसी हवाले से हमसे बात करेंगे। लेकिन क्या आपने गौर किया, छोड़ें यार रिन्यूएबल एनर्जी, पाकिस्तान श्रीलंका का मैच गया, अच्छा। एशिया कप गया, वर्ल्ड कप भी हम नहीं देखेंगे। अच्छा। कुछ नहीं, मारूश क्या बेचती है सेल्फ कॉन्फिडेंस बच्चों का, छोड़े उसे। हम इधर क्या करने आए? बात हम ये करने आए आज कि हमने ये सोचना है और देखना है, और इतना बड़ा मसला हमने हल करना है कि फातिमा जदून की शर्ट पे कितने बगले हैं। ओहो मुझे लगा पता नहीं क्या बात करेंगे हम, ये है असल मसला आज का। आज का अगर आप वो बगले गिन लें तो आप हमें व्हाट्सएप नंबर पे वो भी बता सकते हैं। ये आज का राइजिंग पाकिस्तान है, जो मैं और फातिमा और हमारी टीम आपके लिए सजा के लाए हैं। शुगल मेला, हंसी मजाक चलता रहेगा, और आपकी शमूलियत के हम मुंतज़िर हैं। चल के लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो मारूश हमें बताएंगी कि बच्चों के अंदर, आप अपने बच्चों की तरबियत में सेल्फ कॉन्फिडेंस कैसे डाल सकते हैं। बच्चों में सेल्फ कॉन्फिडेंस कितना ज़रूरी है, चाहे वो ज़िंदगी में कुछ भी करें, चाहे वो पीटीवी के पैनल प्रोड्यूसर बन जाएं, जो कि बैठ के स्विचिंग करता है, जो कि ये देखता है कि कौन सा कैमरा कब कट करना है, चाहे वो फ्रूट बेचे, चाहे वो आईटी के एक्सपर्ट बन जाएं। खुद एतमादी हर इंसान के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि वो ज़िंदगी में कुछ भी करे वो अच्छा करे, बेहतर करे। ये बात बतलाने के लिए हमारे साथ मौजूद है मारूश, मेरी क्लास फेलो भी हैं, मेरी दोस्त भी हैं। हम एक ही बेंच पे बैठते हैं इकट्ठे, और टीचर मुड़ के कहती है मारूश एंड तौसीक कीप क्वाइट, ऐसे ही होता है ना। गुड मॉर्निंग जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, जीती रहिए। थैंक यू। ये टीचर्स मेरे तुम्हारे इतने खिलाफ क्यों हैं, ये बताओ। पता नहीं तौसीक अंकल, हम तो हमेशा चुप ही रहते हैं। आई डोंट नो व्हाट्स इट। हम चुप नहीं रहते हैं, चुप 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 कहाँ चुप रहते हैं हम, हर वक्त हम बोल रहे होते हैं दोनों। हाँ, वैसे बात तो सही है। अच्छा जी, क्या टॉपिक है आज का? आज मेरा टॉपिक है बच्चों में बचपन में खुद एतमादी पैदा करने की क्या अहमियत है। ठीक है। तो क्या आपको पता है कि साइकोलॉजिस्ट कहते हैं कि आपके जो अर्ली 0 to 5 years हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। दे आर द मोस्ट क्रूशियल लाइफ ऑफ योर ईयर्स ऑफ योर लाइफ, बिकॉज वो आपकी पर्सनैलिटी पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट करते अच्छा, हैं। क्या कह रही हो तुम? 0 से 5 जी, यानी पहले 5 साल यस इंसान की जिंदगी के सबसे अहम हैं। जी, ओके ओके, क्योंकि वो आपकी पर्सनैलिटी उस ईयर्स में डेवलप होती है। ठीक है। तो जो 90% ऑफ आवर ब्रेन डेवलप्स बिफोर until 5 years, और जो रिमेनिंग 10% है इट डेवलप्स आफ्टर 5 years। यानी कि जैसे कि स्लाइड पे भी है अर्ली चाइल्डहुड डेवलपमेंट, जो ब्रेन आप दिखा रही हैं हमें, जी, उसमें ये है कि वो बच्चा देखे ना खेल रहा है, अभी छोटा सा 2 साल का बच्चा है, लेकिन उसका ब्रेन जो है वो सबसे ज्यादा डेवलप हो रहा है। जी, 90% ऑफ द ब्रेन इज 90%। हाँ जी, यानी इंसान ने अगर बंदे का पुत्र बनना होता तो 5 साल बन जाता या नहीं बनता। जी। ओके ओके ओके, यानी 5 साल बहुत इंपॉर्टेंट है। जी।
تو نیکسٹ ہم بات کریں گے, اگر ہم نیکسٹ سائڈ پہ جائیں تو ہم بات کریں گے ڈیولپمنٹ کے بارے میں, کہ آپ کے چائلڈہڈ ڈیولپمنٹ. تو اس میں ڈفرینٹ ٹائپس آف ڈیولپمنٹ ہوتے ہیں, کوگنیٹیو, ایموشنل اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ. ایک سیکنڈ, آہستہ آہستہ یہ انگریزی میرے اوپر سے گزر گئی. کوگنیٹیو, ایموشنل اینڈ سوشل ڈیولپمنٹ. اوکے. تو کوگنیٹیو ڈیولپمنٹ ہوتی ہے جب بچے تھنک کرتے ہیں, وہ ریزن کرتے ہیں, یا جب وہ دے فگر آؤٹ تھنگس, مطلب وہ جیسے ٹچ کریں گے کسی چیز کو, وہ دیکھیں گے کہ کتنی گرم ہے, ایک دم سے اپنا ہاتھ پیچھے کر لیں گے. تو ایگزیکٹلی, اینڈ دے لرن ٹو رائٹ, دے لرن ٹو فگر آؤٹ تھنگس. سوال آتے ہیں. ہاں جی, کیوریوسٹی بچوں میں کتنی زیادہ ہوتی ہے, وہ کتنے زیادہ کوسچنس پوچھتے ہیں نا توسیق انکل. ایگزیکٹلی. اینڈ ایموشنل ڈیولپمنٹ ہوتی ہے از آل اباؤٹ یور فیلنگس اینڈ آل اباؤٹ یور ایموشنس. کہ آپ, وہ بچہ دیکھتا ہے کہ اگر میں کسی کو ماروں گا تو وہ بچہ کیسے ریئیکٹ کرے گا, وہ غصے میں ہوگا, یا جب میں کوئی چیز شیئر کروں گا تو وہ بھی ہیپی ہوگا, اینڈ یو یور سیلف ول بی ہیپی ایز ویل. ایگزیکٹلی. اور ایموشنل بھی ہوگی, سوشل بھی ہوگی, کہ آپ نے انٹریکٹ کیسے کرنا ہے, آپ نے اٹھنا بیٹھنا کیسے ہے, آپ نے خالہ پھپھو کے ساتھ بات کیسے کرنی ہے نا جی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کبھی کبھار جب اسٹرینجرز بچے کو اٹھاتے ہیں تو وہ ایک دم سے رونا شروع کر دیتے ہیں. تو بیسکلی دے آر سوشلائزنگ. وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ اسٹرینجر ہے تو میں نے نہیں اس کے ساتھ رکنا ہے, اینڈ آئی ڈونٹ وانٹ ہم ٹو پک اٹ اپ. وہ کنفرٹیبل ہے یا نہیں ہے. جی ایگزیکٹلی. تو جو نیکسٹ ہم بات کریں گے ریلیشن شپس کے بارے میں. اچھا, ریلیشن شپ سے پہلے ایک سلائیڈ ہے کنٹرول روم کے پاس جو آپ نے ہی انہیں دی ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ذرا ہم دکھانا چاہتے ہیں کہ واٹ از سیلف کانفیڈنس. پہلے یہ تو بتائیں کہ سیلف کانفیڈنس ہوتا کیا ہے. سیلف کانفیڈنس ہوتا ہے اٹس این ایٹیٹیوڈ اباؤٹ یور اسکلز اینڈ ابیلٹیز. کہ آپ کو اپنی اسٹرینتھس اور آپ کو اپنی ویکنیسز پتہ ہوتی ہیں. تو جب آپ کو اپنی اسٹرینتھس پتہ ہوتی ہیں کہ ٹھیک ہے یہ میری اسٹرینتھس ہیں اور یہ میری ویکنیسز ہیں, اس میں میں اپنی اصلاح کر سکتا ہوں, اس میں میں اپنی بہتری کر سکتا ہوں. سو دین یو سیٹ ریئلسٹک گولز اینڈ یو کین ہینڈل کرٹیسزم. ٹھیک ہے. تو جب بھی آپ میں کوئی پرابلم کوئی آپ فیس کرتے ہیں اپنی لائف میں, یا جب بھی آپ کو کوئی بلی کرتا ہے, آپ اس کو ایزیلی ہینڈل کر سکتے ہیں. تو دیٹس ہاؤ یو ہینڈل کرٹیسزم. سو یعنی تنقید سننا بھی بہت ضروری ہے اپنے بارے میں. جی جی بالکل. اپنے اوپر ہنسنا بھی ماروش بہت ضروری ہے نا. ہاں جی. ہم کہتے ہیں اچھا ہم دوسروں پہ ہنس لیں, اچھا مرتضیٰ ایسے بیٹھا ہوا ہے, مرتضیٰ کے آج بال ایسے ہیں تو میں اس پہ ہنسوں گا, ہاں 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 ہے نا. یا وہ ابراہیم ادھر بیٹھا ہوا ہے, او ہو ابراہیم کے اوپر میں نے اگر کوئی اچھا سا جملہ کس دیا تو ہم سب مل کے اس پہ ہنسیں گے. لیکن ابراہیم اور مرتضیٰ پہ ہنسنے سے بھی زیادہ ضروری ہے کہ آپ اپنے اوپر ہنسنا سیکھیں. جب آپ اپنے اوپر ہنسیں گے, اپنے اوپر کوئی ہیومر کریٹ کریں گے, تو یہ آپ کی سائیکالوجی اور آپ کی ایموشن کے لیے بڑا زبردست ہے, اور آپ کو ایک اچھا انسان بنائے گا جو کہ کسی بھی محفل میں جائے وہ کہیں گے اچھا یار یہ تو بندہ توثیق بھائی تو اپنے اوپر جھکتے لگاتے ہیں, ہے نا جی. اور ماروش کو کوئی اگر بات کی جائے کہ ماروش تمہارا آج یہ جو پھول ہے نا, یہ تو مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے میں جنا گارڈن میں آ گیا ہوں اور وہاں میں کسی گملے کو دیکھ رہا ہوں. سی I have created humor on your appearance today. اور اگر آپ ماروش اس پہ کہ توثیق انکل نے مجھے یہ کہا ٹی وی شو کے اندر, آپ اس پہ انجوائے کریں, ہنسیں, اور آپ اس کے بعد مجھ پہ کوئی اچھا مجھ پہ ہیومر کریٹ کرو. اب تم کوئی توثیق انکل مجھے لگتا ہے جیسے آپ کی شرٹ نا بالکل لیپرڈ جیسی لگ رہی ہے, لیپرڈ اسپاٹس اور بالکل اس کی اسکن کی طرح, ہے نا. ریئلی؟ یس. اچھا کنٹرول روم بولے جا رہا ہے, میں آپ کی کوئی بات نہیں سن رہا, اس لیے کہ میں ماروش کی باتیں اس وقت انجوائے کر رہا ہوں. کتنا اچھا آپ نے کہا کہ لیپرڈ بننے کی کوشش کی ہے. جی. یا لیپرڈ لگ رہا ہوں میں؟ دونوں. آپ نے کوشش بھی کی ہے اور آپ لگ بھی رہے ہیں. اور ناکام کوشش ہے. ہاں جی, کائنڈ آف. دیکھا اب ماروش نے مجھ پہ ہیومر کریٹ کیا, اگر میں اس کا برا مناؤں میری چوائس ہے, اور بچوں اگر اس کو میں انجوائے کروں تو ہم دونوں مل کے ایک اچھے دوستی کے ریلیشن شپ میں جا سکتے ہیں, اور یہ آپ کا کانفیڈنس بلڈ کرتا ہے. میں نے ان کے اس رنگ برنگے پھول پہ ہیومر کریٹ کیا, انہوں نے میری اس شرٹ پہ ہیومر کریٹ کیا, اینڈ دیٹ از سو بیوٹیفل. اس کو انجوائے کرنا ہے اور اپنے پہ ہنسنا سیکھنا ہے. جی اگلا پوائنٹ کیا ہے؟ تو سیلف سم ٹائمز لوگ نا سیلف کانفیڈنس کو سیلف اسٹیم کے ساتھ مکس کر دیتے ہیں. تو سیلف اسٹیم ہوتا ہے یور ہاؤ یو پرسیو اباؤٹ یور سیلف, آپ کی اپنی ویلیو اباؤٹ یور سیلف, یور ویلیو اباؤٹ یور سیلف. اچھا جی, آپ کی سلائیڈ کیا کہہ رہی ہے کہ امپورٹنس آف بلڈنگ سیلف کانفیڈنس ان ارلی چائلڈہڈ. تو جب بچے چھوٹی عمر میں جب ان کو لو ملتا ہے, جب ان کو اپنے پیرنٹس کی طرف سے سپورٹ ملتا ہے, تو جب وہ بڑے ہوتے ہیں دے کم ہیپی اینڈ سکسیزفل اڈلٹس.
تو جو بھی کچھ کرتے ہیں وہ ان سے بہتر ہوتے ہیں. اینڈ جب بھی ان کی کوئی مسٹیک آتی ہے تو کہتے ہیں اٹس اوکے, فرسٹ اٹیمپٹ میں تو کسی سے بھی نہیں ہوتا, کسی سے بھی تو نہیں آئی ہوتا. ٹرائی اگین. بالکل. تو سیلف اسٹیم بیسکلی ہوتا ہے کہ ہاؤ یو پرسیو اینڈ ویلیو یور سیلف. لیکن جو ڈفرینس ہے سیلف کانفیڈینس از بیسکلی کہ آپ کی اپنی ابیلٹیز اباؤٹ یور سیلف, ہاؤ یو, بٹ سیلف اسٹیم از ہاؤ یو ویلیو یور سیلف. اب میں آپ کو ایک ایگزامپل دوں کیونکہ کبھی کبھار لوگ اس کو مکس کر جاتے ہیں. تو فار ایگزامپل ایک ایتھلیٹ ہے, ٹھیک ہے, اینڈ ہی نوز, وہ رنر ہے, ٹھیک ہے, اینڈ وہ اس کو پتہ ہے کہ میں بہت جلدی بھاگ سکتا ہوں, وہ اس کا سیلف کانفیڈینس ہے. لیکن اب اس کو ڈاؤٹ ہے کہ میں ون کروں یا نہ ون, میں ہار جاؤں, تو وہ اس کا سیلف اسٹیم اس کا لو ہے. تو اس پوائنٹ پہ اس پہ you know he can lose because he doesn't believe in himself. Very good, زبردست پوائنٹ ہے نا جی. سیلف کانفیڈنس تو ہے کہ میں جیت جاؤں گا, یعنی میں جیت سکتا ہوں, لیکن میں جیتوں گا یا نہیں, مجھے کچھ پاکستان سری لنکا کے میچ والی سچویشن لگ رہی ہے اس وقت. جی اچھا, ویری گڈ, بالکل ٹھیک ہے, آگے چلیں جی. اچھا, نیکسٹ ہم بات کریں گے بینیفٹس آف سیلف کانفیڈنس. تو سیلف کانفیڈنس اس کے بینیفٹس کیا ہیں؟ تو نمبر 1, امپروو مینٹل ہیلتھ. جب when you feel good about yourself, آپ کی جو مینٹل ہیلتھ ہے you also feel good about that. نمبر 2, بیٹر انہینس پرفارمنس ان آل تھنگس. آپ کا مائنڈ سیٹ, آپ کے اکیڈیمکس جب آپ اسکول جاتے ہیں, اور پروفیشنلی ایز ویل. اینڈ آپ کے جو انفلوئنس آپ کی کوالٹیز, یو ڈیولپ مور کوالٹیز. فار ایگزامپل لیڈرشپ, آپ لیڈ کر سکتے ہیں, اینڈ یو انفلوئنس ادر پیپل ایز ویل. تو اس کے علاوہ ہم سوشلائز زیادہ اچھا کرتے ہیں. جب میں آپ سے بات کر رہی ہوں فار ایگزامپل, تو میں کمفرٹیبل ہوں آپ سے بات کرنے میں. اسی طرح جو دوسرے بچے ہیں when they interact with someone, جب وہ کسی سے بات چیت کرتے ہیں تو they feel comfortable. لیکن صرف وہ والے بچے جن میں سیلف کانفیڈنس ہوتا ہے. ہاں, اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ٹیلی فون اور ٹیبز اور ان سے بھی دور رہیں نا. جی, یہ ڈیجیٹل اسکرین جو ہے نا, یہ بھی کانفیڈنس کو کم کر دیتی ہے. ہم تو جا کے ٹک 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 کامنٹس کر رہے ہوتے ہیں, لیکن آپ جیسے بات کر رہی ہیں کہ دو انسانوں کے آپس میں جو ربط ہے, جو گفتگو ہے, جو بات چیت ہے, وہ بہت امپورٹنٹ ہے, ویری امپورٹنٹ. تو آگے کیا ہے؟ نیکسٹ ہم بات کریں گے, آئی وانٹ ٹو گیو سم ٹپس فار پیرنٹس کہ وہ کیسے اپنے بچوں کے سیلف کانفیڈنس کو نرچر کیسے کر سکتے ہیں, کہ وہ کیا کریں فار دیم ٹو ہیلپ کہ وہ ان کا سیلف کانفیڈنس بڑھے. بالکل ٹھیک ہے جی. تو سلائیڈ ہے ہمارے پاس, نرچرنگ سیلف کانفیڈنس, کہ ہم اپنے بچوں کی تربیت کیسے کریں کہ وہ سیلف کانفیڈنٹ, یعنی ان میں ایک خود اعتمادی آ جائے. تو گیو ٹنس آف ہگس جب جتنا زیادہ آپ ان کو لو کریں گے, جتنا زیادہ آپ ان کو سپورٹ کریں گے, اتنا زیادہ ان کا سیلف کانفیڈنس بوسٹ ہوگا. اینڈ آپ ان کو چورز, گیو دیم چورز اینڈ رسپانسبلٹیز. حق سے مراد کہ بچے کو گلے لگانا بہت ضروری ہے, اس کو پیار کریں, اس کا ہاتھ پکڑیں, اس کے ساتھ بات کرتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑ کے پوچھیں, ہاں بیٹا کیا پرابلم ہے, آج اسکول میں کیا مسئلہ ہوا. تو یہ چھوٹے جو ٹچ ہوتا ہے نا, آپ اپنی ماں اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑتی ہے, یا باپ اپنی بیٹی کا ہاتھ پکڑتا ہے, یا بیٹے کا, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. وہ جو گفتگو ہے وہ بھی اہم ہے, لیکن جو ہیومن ٹچ ہے, یہ ریسرچ نے اور سائنس نے, ساتھیوں میڈیکل سائنس نے ثابت کیا ہے کہ ہیومن ٹچ میں وہ شفا ہے نفسیاتی اور جسمانی مسائل کی جو شاید بہت بڑی بڑی اینٹی بایوٹکس میں اور بہت بڑے بڑے انجیکشنز میں نہیں ہے. اگر آپ پیار سے کسی کا ہاتھ پکڑے نا, تو اس کی بیماری کو, چاہے اس کے ٹینشن کو, اس کے سٹریس کو آپ ختم کر سکتے ہیں. جی. تو سیک انکل, دس از اے پوائنٹ مجھے لگتا ہے کہ آپ بھی اس میں ایگری کریں گے کہ ہماری سوسائٹی میں بہت ہوتا ہے کہ ہم ایک بچے کو دوسرے بچے سے کمپیئر کرتے ہیں بہت زیادہ. یہ فیملی میں بھی ہوتا ہے, کزنس ٹو کزنس, فیملی ٹو فیملی, بچوں میں, سبلنگز میں, اور ایون فرینڈس ٹو فرینڈس بھی ہوتا ہے کہ دیکھو آپ کا بڑا بھائی آپ سے کتنا اچھا کر رہا ہے, وہ کتنا مینرفل ہے. ہاں جی, کزنس کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں, فرینڈس کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں. تو پلیز اسٹاپ ڈوئنگ دیٹ, کیونکہ اس سے آپ کا بچے کا سیلف دے جسٹ گیٹ اوور شیڈوڈ, اور وہ ڈسکریج ہوتے ہیں کہ اگر ہم ایک ٹرائی میں نہیں کر سکے, پھر ہمیں ٹرائی کرنے کی اور ضرورت بھی نہیں ہے. بالکل بالکل صحیح. نہ ہمسایوں کے بچوں سے کمپیئر کرنا ہے. اس لیے تو معروج, پتہ نہیں تو مجھ سے اگری کرتی ہو کہ نہیں, میں ایک بات کہتا ہوں کہ یہ جو ہوتا ہے نا کلاس میں فرسٹ آنا, میری بیٹی تو کلاس میں فرسٹ آتی ہے, کیا فرق پڑتا ہے؟ جی,
ان کی آپ یو آلویز شوڈ آپ ان کی نا پریز کریں ان کی ایفرٹ ناٹ دا آؤٹ کم. آپ اگر اس نے یو ڈونٹ اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے بچے ٹرائی کر رہا تھا کہ اس کے A's آئیں یا اس کے فل مارکس آئیں, لیکن اگر اس کے نہیں آئے ہیں لیکن اس نے اس میں بہت زیادہ محنت کیا ہے, تو آپ ان کو ڈسکریج اور سنب کرنے کے بجائے آپ ان کو کہیں کہ بیٹا اٹس اے ویری گڈ تھنگ, آئی ایم پراؤڈ آف یو کہ آپ نے اتنی زیادہ ایفرٹ ڈالی اس میں, آپ نے کوشش کی, اگر اس اٹیمپٹ میں نہیں ہوا ہے تو چلو نیکسٹ اٹیمپٹ میں ہو جائے گا. ایگزیکٹلی. اور کمپیئر نہیں کرنا, کمپیئر آپ کو اپنے آپ سے کرنا چاہیے. میں ایک دن پہلے بھی اس شو میں یہ بات کی تھی ماروش, پتہ نہیں آپ تھیں میری گیسٹ یا کوئی اور تھا, کہ کلاس 8 کی میں اپنی مثال دیتا ہوں کہ میری کلاس میں 38 اسٹوڈنٹس تھے. ٹھیک ہو گیا جی. اب ہم 38 بچے بیٹھے ہوئے, سر سید کالج مال روڈ راولپنڈی 8ویں کلاس. ٹھیک ہے جی. اب اس میں جب ہم نے 8ویں کا امتحان دیا, وہ بورڈ کا امتحان تھا, آپ کو پتا میری کون سی پوزیشن آئی تھی؟ نہیں تو I don't know. First. Okay, you are close. Top 3, third. تھوڑا سا نیچے. 5th. تھوڑا اور نیچے. 6th. بہت نیچے. 10th. اور نیچے. دوسری کنگن. میری پوزیشن تھی 38th. میں پوری کلاس میں سب سے کم نمبر میرے آئے تھے بورڈ کے ایگزام میں. بٹ دا پوائنٹ از کہ اس سے کیا فرق پڑا, جو میرے اوپر 37 تھے ماشاءاللہ, ان میں سے بہت سو سے میرا ابھی بھی رابطہ ہے, انہوں نے اپنی زندگی میں بہت اچھا کام کیا, وہ بڑے مرتبے پہ ہیں. اگر پیسہ سکسیس کا معیار ہے تو انہوں نے پیسہ بھی کمایا, عزت کمائی, مرتبہ کمایا. کوئی سرکاری افسران ہے, کوئی فوج میں چلا گیا, کوئی IT میں چلا گیا, کوئی پائلٹ بن گیا, لیکن کوئی بزنس کر رہا ہے. لیکن دا پوائنٹ از کہ میں بھی تھوڑا بہت کچھ اچھا ہی کر رہا ہوں نا. جی تو سینک انکل, یو ٹاکنگ ٹو می, یو ٹاکنگ ٹو, یو سوشلائزنگ, آپ انٹریکٹ کر رہے ہیں. تو 38 نمبر پہ آنے کا مطلب یہ نہیں کہ یہ نالائق بچہ ہے. جو لفظ نالائق ہے نا, اس سے ہم نے چھٹکارا حاصل کرنا. جی. اینڈ میک شیور کہ آپ کے بچوں کو پتہ ہے کہ دے ہیو یور انکنڈیشنل لو, کہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ ان سے بہت زیادہ پیار کرتے ہیں. ایگزیکٹلی. تھینک یو ویری مچ ماروش. جیتی رہو, خوش رہو. آئی ایم سو پراؤڈ آف یو. اور اگلا جو تمہارا ٹاپک ہے نا, اس میں ایک اسائنمنٹ میں تمہیں دے رہا ہوں. ٹھیک ہے تو سنگل. اور وہ یہ ہے کہ اینیملز انسان کے لیے کتنے ضروری ہیں. ٹھیک ہے, I will be prepared, اور میں آپ کے لیے مچھر بھی کتنا ضروری ہے ہمارے لیے. ٹھیک ہے. مچھر کی اہمیت پہ تم نے ایک پریزنٹیشن بنایا. ٹھیک ہے. مچھر, بلی, کتا, شیر, یہ سب جو اینیملز ہیں یہ ہمارے لیے کتنے ضروری ہیں انسان کے لیے, یہ آپ کا اگلا ٹاپک. ٹھیک ہے. آل دا بیسٹ. تھینک یو. ہم چل کے لیں گے رائزنگ پاکستان میں. ساتھ ہی ایک چھوٹا سا بریک, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو 4 اچھی خبریں آپ کی منتظر ہیں.